وزیر اعظم عمران خان کی روسی ہم منصب سے ملاقات. پاک روس تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا. وزیر اعظم عمران خان کی روسی ہم منصب کو پاکستان آنے کی دعوت. آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے, وزیر اعظم عمران خان کی شنگھائی میں روس کے وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا. شنگھائی میں عالمی سرمایہ کاری ایکسپو کانفرنس میں وزیر اعظم عمران خان اپنے خطاب کے دوران چینی اور عالمی سرمایہ کاروں کو پاکستان آنے کی دعوت بھی دی. وزیر اعظم عمران خان نے کانفرنس کے دوران روسی ہم منصب سے سائیڈ لائن پر ملاقات ہوئی, جس میں روس کے وزیر اعظم نے عمران خان کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی. دونوں رہنماؤں نے پاک روس تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا اور بدلتے علاقائی حالات کے تناظر میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں فروغ پر اتفاق کیا. اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ روس کے سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں, جبکہ روسی سرمایہ کار پاکستان میں توانائی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں. اور اس ملاقات کی اہم بات, پاکستانی وزیر اعظم نے روس کے وزیر اعظم کو پاکستان آنے کی دعوت دی اور روسی ہم منصب نے پاکستان آنے کی دعوت قبول کر لی.